اگر حرام نہیں دیکھتی تو اپنی صفات کے ساتھ پوری کائنات میں میرا اللہ موجود ہے، پر کیا کریں، وہ آنکھ کہاں سے لائیں جو کسی کی بہن بیٹی کو دیکھ کے جھک جائے؟ بھائیو، یہ آنکھیں آوارہ ہو گئیں اس لیے کہیں اللہ نظر نہیں آتا، ان آنکھوں میں اندھیرے آ گئے، انہوں نے بے حیائی کا کاجل پہنا، بے حیائی کا سرما پہن لیا۔ کاش یہ آنکھ حیا کا کاجل پہنتی، حیا کا سرما پہنتے، پھر اس آنکھ پر ایک ایک جگہ پر میرے اللہ کے جلوے اور دیدار کھل جاتے۔ وہ آنکھ اللہ کو کیوں دیکھے جس آنکھ نے کبھی جھکنا نہ سیکھا ہو؟ وہ دل اللہ کی لذت کو کیسے لے سکتا ہے جس دل کے اندر غیروں کی محبت چھپی ہو، جس دل کے اندر بتوں کا حسن چھپا ہو، جس دل کے اندر سونے چاندی ڈالر پاؤنڈ اور زمین اور باغات کی محبت چھپی ہو، وہ دل کیوں اس اللہ کی محبت کی لذت کو پا سکتا ہے؟ نہیں نہیں نہیں، یہ دل خالی کرنا ہوگا، اس دل کو ساری دنیا کی محبت سے خالی کر کے ایک اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو اتارنا ہوگا، تب جا کر ان آنکھوں میں بھی حیا آئے گا، اس دل میں بھی محبت آئے گی۔ آج کا دل بھیڑیے سے بھی زیادہ سخت ہو چکا ہے، بھیڑیے سے زیادہ درندہ آج کا انسان ہے، خون خوار چیتے سے زیادہ آج کا انسان خون خوار درندہ بن چکے ہے۔ اور آج کے انسان کی آنکھ، کیا عورت کی کیا مرد کی آنکھ، وہ نیشیش ناگن اور کوبرے سانپ سے بھی یہ آنکھ زریلا ہو گئی، اور ان آنکھوں نے ہمیشہ اپنے شکار کو ڈھونڈا، میں کہاں کیا کیا درد لے کے بیٹھوں کہ یہی نظریں ہیں جو شکار کو تلاش کرتی ہیں۔ حالانکہ ظالم حق بنتا تھا، اپنی نظروں کو جھکا لیتا، جیسے میری بیٹی ایسے پڑوسی کی بیٹی، جیسے میری بیوی ایسے میرے پڑوسی کی بیوی، جیسے میری ماں ایسے میرے پڑوسی کی ماں، ایسے راہ گزرتی ہوئی خاتون کسی کی ماں بیٹی ہے، اور عورتیں بھی کسی کے شوہر اور اس کے بیٹے اور اس کے باپ پہ نظر دوڑائیں۔ خواتین شادی شدہ، مرد شادی شدہ اس وقت زنا میں ڈوب چکے ہیں، اور اس بے حیائی کی بنیاد، اس بے حیائی کی اس وقت بڑھنے کی بنیاد صرف میرا اور آپ کا موبائل فون ہے، جس نے ضرورت کے تحت، ضرورت کے درجے سے نکال کر ہمیں عیاشیوں کی طرف دھکیل دیا ہے۔ ضرورت تھی کال کر لینا، لیکن ضرورت کو عیاشی بنا لیا، ضرورت کو ہم نے موج مستی بنا لی اور اس کے اندر مبتلا ہو گئے۔ ہر بے حیائی کی بنیاد اس وقت میری نظر میں ایک موبائل فون ہے، اینڈرائیڈ فون، ایک موبائل کی سکرین جس پہ اچھا بھلا ایک آدمی بھی وہ بھی دیکھتے دیکھتے بد نظری کر جاتا ہے، وہ جتنا بچنا چاہتا ہے۔ ظالم باطل، انہوں نے اس پہ تمہارے لیے ننگی اور یہاں عورتیں کھول دی، بے فاحشہ عورتیں کھول دی اور ننگے مرد کھول دیے، اور چنگا بلا سمجھدار ابھی بےچارہ ایمان لٹا باندھا ہے، نہیں پتا چلتا۔ بھائیو، اللہ کا واسطہ دے رہا ہوں، صرف چلتی عورت کو دیکھ لینا بد نظری نہیں، بلکہ موبائل فون کا غلط استعمال بھی بد نظری ہے، اس پہ بھی غیر محرم کو دیکھنا اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے۔ ہاتھ چھوڑتا ہوں نئی نسل کے سامنے، اپنی نسل کے سامنے، ہر ایک کے سامنے ہاتھ چھوڑتا ہوں، اللہ کا واسطہ ہے، اپنے موبائل فون کو صحیح استعمال کرو۔ ایک دور ہوتا تھا جب گانے کی آوازیں گھروں سے آیا کرتی تھی اور لوگ اونچی آواز میں گانا چلاتے تھے، وہ بھی دل کو درد دیتی تھی، وہ بھی تکالیف دیتی تھی۔ میرا طالب علمی کا زمانہ تھا اور میں ملتان سے جب کبیر والا آتا یا کہیں دور جاتا تو گاڑی والا ٹھیپ چلاتا اور میں بیٹھ کے رویا کرتا تھا، یا اللہ یہ کب یہ عذاب ختم ہوگا، یا اللہ اپنی سواری دے دے، اپنی سواری دے دے، یہ بسوں والے گانے بند نہیں کرتے۔ اللہ نے وہ سسٹم تو بند کروا دیا، گھروں سے آوازیں، بازاروں سے گانوں کی آوازیں تو چلی گئیں، لیکن ہر ایک جیب میں اس نے باطل نے موسیقی کے آلات پہنچا دیے۔